बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूं और आप हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। जनाब, रात गए पाक अफगान बॉर्डर पर इस वक्त जंग का ऐलान हो चुका है। बाज़ाब्ता तौर पर जो अफगानिस्तान की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है, उन्होंने ऐलान किया कि हम पाकिस्तान के खिलाफ अब जंग में उतर चुके हैं। उसके बाद जो पाक फौज पर हमले हुए, बॉर्डर की जो डिटेल्स हैं वो मैंने आपके सामने रखनी है कि किस तरह से अफगान तालिबान ने कहां कहां पर, किन किन जगहों पर हमारे फौजी जवानों को जो है वो टारगेट किया, चेक पोस्टों को टारगेट किया, और ये जो कौन से मकामात बताए जा रहे हैं, और फिर उस सारी सिचुएशन के अंदर पाक फौज ने भी इसका मुंह तोड़ जवाब दिया है। शदीद लड़ाई जो है वो इस वक्त जारी है और तालिबानी फौज हो और वो इस वक्त बॉर्डर पर आ गई है और टैंक पाकिस्तानी बॉर्डर पर पहुंचा दिए गए हैं। और फिर दूसरी जाने पाक फजाइया इस वक्त फिजाओं में जनाब जा चुकी है। F-16 त्यारे जो हैं वो उड़ाए जा रहे हैं। पाक फजाइया ने के जो लड़ाका त्यारे हैं उन्होंने इस वक्त तबाही फेर दी है। रात के क्या अहम तफसीलात आ रही हैं, वन आपके सामने रखूंगा। स्क्रीन पर खबरें आपके सामने चलवानी है कि इस वक्त बॉर्डर पर क्या जो है वो सूरत हाल चल रही है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद और पाक फौज जिंदाबाद का नारा जरूर कमेंट करें और दुश्मन को पैगाम दें कि इस सारी सिचुएशन में पूरी पाकिस्तानी कौम जो है वो एक पेज के ऊपर जनाब खड़ी हुई है। खबरें सुने कि जनाब अफगान फोर्सेस ने आज चुकोरम एजेंसी में 6 फितनाल ख्वारिज के जो कमांडर हमने जानब हासिल किए उसका जवाब दिया है। और जो पाकिस्तान की एयरफोर्स ने 8 स्ट्राइक्स की थी उसके बदले में आज मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जो है अफगानिस्तान की, वो कहती है कि हमने बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया है। अफगानिस्तान की 201st खालिद बिन वलीद आर्मी कोर सेज इट हैज लॉन्च रिटेलिएटरी अटैक ऑन पाकिस्तानी मिलिट्री आउटपोस्ट इन नंगरहार एंड कुनार। जो ये नंगरहार और कुनार का बॉर्डर है वहां पर उन्होंने कहा कि हमने पाकिस्तान की फौज के खिलाफ जो है वो रिटेलिएटरी अटैक जो है वो लॉन्च कर दिए हैं और ये पाकिस्तान ने जो रिसेंटली 8 स्ट्राइक्स की थी काबुल पर उसका जवाब है। ये कौन कह रहे हैं? ये खालिद बिन वलीद जो आर्मी कोर है अफगानिस्तान की, वो ये बात कर रही है। अब पाक अफगान बॉर्डर पर जो हालात हैं वो कशीदा हो चुके हैं। पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने हमलावरों का हमला पिस्पा कर दिया है और इतलात के मुताबिक इस वक्त 27 जगहों पर क्रॉस फायरिंग जो है वो जारी है और सिक्योरिटी फोर्सेस इसका मौसर तरीके से जो है वो जवाब दे रही है। एक और खबर है, ये भी आप जरा स्क्रीन पर देख रहे हैं कि अफगान फोर्सेस ने आज कुरम एजेंसी में 6 फितनाल ख्वारिज के कमांडर जन्म हासिल होने के बाद सरहद के 5 से 6 मुख्तलिफ मकामात पर बिला जवाज फायरिंग शुरू कर दी है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने हर महाज पर भरपूर और मौसर जवाबी कार्रवाई की है, जिसके नतीजे में अफगान एहलकार अपनी लाशें छोड़कर वहां से फरार हो गए। यानी कि ठीक ठाक किस्म का जो है वो जवाब दिया है और अफगानिस्तान से कैजुअलिटीज रिपोर्ट हो रही हैं। उनके जो फौजी हैं वो मारे जाने की इतलात आ रही हैं। सुनते जाएं खबरें। जनाब, स्क्रीन पर आपके सामने जो है वो खबरें चलवा रहा हूं। और अब एक और खबर है कि ज़राए ने यह तस्दीक की है कि अफगानिस्तान से बलूचिस्तान की तरफ भी कई मकामात पर हमले किए गए। न सिर्फ अफगान बॉर्डर जो के पीके वाली साइड है वहां से, बल्कि जो बलूचिस्तान वाला बॉर्डर मिलता है इनके साथ, वहां पर भी कई मकामात पर अफगान एहलकार ने उनकी फौज ने हमले किए हैं। लेकिन पाक फौज ने भरपूर जवाब के बाद तीनों पोस्टों पर अफगानी फौजी और टीटीपी के कारिंदे वहां से लाशें छोड़कर भाग गए। यानी कि टीटीपी और अफगान फौज ने मिलकर ये पाकिस्तान के ऊपर रिटेलिएटरी अटैक जो है वो लॉन्च किया है। जाहिर है आप अंदाजा करें कि किस तरह से एक अमराती इस्लामी नाम निहाद जो कहती है अपने आप को, वो भारत की ईमा के ऊपर वो पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने ऐलान जंग किया है। मैं आपको बहुत पहले से कह रहा था कि जो ये ऑपरेशन सिंदूर 2.0 है, ये अफगान तालिबान और भारत बैठकर न्यू दिल्ली में डिजाइन कर रहे हैं और इनका वाहिद मकसद है कि अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान पर हमला कर रहे हैं। अब भारत जो है वो अफगानिस्तान, तालिबान और जो टीटीपी है उनका सहारा लेकर उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर रिटेलिएटरी अटैक जो है उनको लॉन्च किया है। अब जरा एक और खबर सुने। ये जनाब कुरम का इलाका है, इंटरनेशनल बॉर्डर है पाकिस्तान का और अफगानिस्तान का। वहां पर दोनों अतराफ से क्लैशेस जो है वो रिपोर्ट हो रहे हैं और पाकिस्तान इज नाउ रिस्पॉन्डिंग विद हैवी आर्टिलरी फायर, एविएशन यूनिट्स आर आल्सो इन द एयर। ये जो है वो मैं आपको कुरम की खबर दे रहा हूं कि वहां पर पाकिस्तान की फौज ने हैवी आर्टिलरी फायर किए हैं और अब जो हमारी फौजें हैं, जो हमारी फजाइया है, वो मुतहरिक हो चुकी है। टैंक जो हैं वो बॉर्डर्स के ऊपर पहुंचा दिए गए हैं और उस सारी सिचुएशन में जो 2 अफगान बॉर्डर्स पर चेक पोस्टें थी तालिबान की, उनको कंप्लीटली डिस्ट्रॉय कर दिया गया है। ATGM फाइट्स का वहां पर इस्तेमाल किया गया और ये एज पर जो ग्राउंड्स की रिपोर्ट है वो आपको बता रहा हूं। और 5 अफगान तालिबान सोल्जर्स में उनकी वहां पर जो है वो मारे जाने की इतलात आ रही है। कुरम का बॉर्डर है, वहां से जनाब ये खबरें रिपोर्ट हो रही हैं। आगे सुनते जाएं कि पाकिस्तान ने किस तरह से भरपूर जवाब दिया और तालिबान
کیا کر رہے ہیں, اور پھر سیکورٹی فورسز کا بھی اس کے اوپر باضابطہ طور پر رد عمل جناب سامنے آیا ہے کہ سیکورٹی فورسز اس وقت کیا کہہ رہے ہیں. افغانستان ہیز میڈ اے گریو مسٹیک بائی لانچنگ این اٹیک آن پاکستان اکراس ڈفرنٹ لوکیشنز آن پاکستان افغانستان بارڈر, کہ افغانستان نے یہ بہت بڑی غلطی کر دی ہے, ڈفرنٹ جو مختلف مقامات پر پاکستان کے اوپر یہ حملہ کر کے پاکستانی فورسز آر گیونگ اے بفٹنگ رسپانس, پاکستان کی جو فوج ہے وہ اس وقت جارحانہ قسم کا جواب دے رہی ہے. دس اٹیک از بینگ ڈن ایٹ بیہسٹ آف انڈیا ٹو فیسیلیٹیٹ ٹی ٹی پی انفلٹریشن انٹو پاکستان. یہ جو حملے کیے گئے ہیں طالبان کی طرف سے یہ بھارت کی ایما پر کیے گئے ہیں تاکہ جو ٹی ٹی پی کی در اندازی ہے اس کو پاکستان کے اندر جاری رکھا جائے. اور پھر جو طالبان ہیں انہوں نے اس پر کیا موقف اپنایا, یہ گورنمنٹ کے جو سورسز ہیں طالبان کے وہ بتا رہے ہیں کہ افغان فورسز اینڈ دیئر میڈیا آر ایکٹنگ ایز اف دے ہیو اٹیکڈ اس ود F-16, کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر پاکستان جو ہے وہ ہمارے اوپر F-16 طیاروں سے, لڑاکا طیاروں سے حملہ کرتا ہے, ان ریالٹی all they have are AK-47s and MK-16 and at most a few RPGs. This is something very normal upon border. تو انہوں نے کہا کہ ہم بھی اس کا بھرپور طریقے سے جو ہے وہ جناب جواب دیں گے. اور اب یہ ساری چیزیں تو جناب ہو گئی ہیں, وہاں پر جنگ جو ہے وہ جاری ہے, دونوں اطراف سے فائرنگ ہو رہی ہے. پاکستان کے فوجی جو ہیں وہ بھی اس حوالے سے جناب شہید ہوئے ہیں. پاکستان سیکورٹی فورسز کے جو 155 ونگ کے جو سپاہی ہیں, جو ہمارے سولجرز ہیں, وہ اس میں کتنے زخمی ہوئے ہیں. حوالدار طفیل, لانس نائک اور اس کے علاوہ تقریباً بتایا جا رہا ہے کہ 4 ہمارے اہلکار جو شگا پوسٹ ہے وہاں پر زخمی ہوئے ہیں, 2 ہمارے اہلکار شہید ہوئے ہیں, اور باقی چیک پوسٹوں سے کچھ رابطے جو ہیں وہ ہمارے فوجیوں سے منقطع بھی ہو رہے ہیں. جو ہمارے سیکورٹی فورسز ہیں اس خبر کی تصدیق کر رہے ہیں. اس کے علاوہ جو دوسری چیک پوسٹ ہے, تیرا مینگل سے تعلق رکھنے والے ملک سواب مینگل کا بیٹا پاک فوج کے شانہ بشانہ لڑتے ہوئے اپنے وطن پر جان قربان کر دی ہے, اور ایک اور سویلین بھی زخمی ہوئے ہیں. یعنی کہ اس جنگ میں جو سویلینز ہیں وہ اپنی پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہوئے ہیں, وہ اپنی شہادتیں بھی دے رہے ہیں اور ان کے زخمی ہونے کی اطلاعات بھی آ رہی ہیں. 155 ونگ شاگا نمبر 1 چیک پوسٹ جو ہے انہوں نے رپورٹ کیا ہے کہ 2 سپاہی شہید ہوئے ہیں اور 3 سپاہی وہاں پر زخمی ہوئے ہیں, اور وہاں پر ابھی تک جو ہے وہ کارروائی جناب جاری ہے. اب اس ساری سچویشن میں سیکورٹی ذرائع جو ہیں وہ میدان میں آتے ہیں اور ان کی جانب سے کچھ جو ہے وہ تفصیلات بتائی گئی ہیں, وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پھر آپ کو بتاؤں گا کہ پاکستان کی جو فضائیہ ہے وہ اس وقت متحرک ہو چکی ہے. پاک افغان بارڈر پر افغانستان کی طرف سے بلا اشتعال فائرنگ اور پاک فوج کا بھرپور اور شدید جواب. کچھ دیر قبل افغان فورسز نے پاک افغان بارڈر پر انگور اڈا, باجوڑ, کرم, دھیر, چترال اور برامچا جو بلوچستان کی طرف کا بارڈر ہے اس پر بلا اشتعال فائرنگ کی ہے سیکورٹی ذرائع. فائرنگ کا مقصد خارج کی تشکیلوں کا بارڈر پار کروانا تھا کہ یہ فائرنگ کریں, اور جو اس ساری سچویشن میں جو خارجی ہیں وہ بارڈر پار کر جائیں اور پاکستان کی فورسز کے اوپر حملہ آور ہو جائیں. لیکن پاکستان فوج کے چوکس اور جو مستعد چیک پوسٹیں ہیں ان کی جانب سے تیزی کے ساتھ بھرپور اور شدید جواب دیا گیا ہے جو اب تک جاری ہے. پاک فوج نے فوری طور پر شدید رد عمل دیتے ہوئے متعدد افغان چیک پوسٹوں کو مؤثر طریقے سے نشانہ بنایا اور ان کو ڈسٹروائے کر دیا ہے. کارپیٹ بمبنگ جو ہے وہ اس وقت جاری ہے. پاکستان کی بروقت کارروائی سے افغانستان کی متعدد بارڈر چیک پوسٹیں تباہ ہو گئی ہیں اور درجنوں افغان فوجی اور خارجی جو ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں. بڑی تعداد میں وہاں پر لاشوں کی جو کیجولیٹیز ہیں بتائی جا رہی ہیں. طالبان اپنی متعدد چیک پوسٹیں چھوڑ کر فرار ہو چکے ہیں اور وہاں پر لاشیں ہی لاشیں بکھری ہوئی ہیں. یہ خبر کون دے رہا ہے؟ یہ سیکورٹی ذرائع کی طرف سے, یہ کوئی آپ کی یا میری خبر نہیں ہے, سیکورٹی ذرائع اس کی کنفرمیشن کر رہے ہیں. افغانستان کی جانب سے یہ جاریت اس وقت کی جا رہی ہے جب افغان وزیر خارجہ جو ہیں وہ ہندوستان کا دورہ کر رہے ہیں. تو اس سے آپ کو کیا نظر آتا ہے؟ اس سے آپ کو نظر آتا ہے کہ بھارت نے افغانستان والی سائڈ سے پاکستان کے خلاف اعلان جنگ کیا ہے اور طالبان جو ہیں وہ ان کے لیے ایک پپٹ کے طور پر استعمال ہو رہے ہیں اور پاکستان کے اوپر حملہ آور ہو چکے ہیں. اب مزید خبریں وہ بھی آپ کے سامنے جناب میں رکھنا چاہتا ہوں. کرم بارڈر کے اوپر جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر جو جھڑپیں ہیں وہ جاری ہیں. 8 افغان اہلکار وہاں پر مارے گئے ہیں اور کچھ ابھی تک فائرنگ جاری ہے, کچھ زخمی ہوئے ہیں, لاشیں وہاں پر پڑی ہوئی ہیں اور 3 افغان چیک پوسٹیں جو ہیں وہ کرم بارڈر کے اوپر تباہ و برباد ہو گئی ہیں. اس کے علاوہ پاک فضائیہ جو ہے وہ اس وقت فضاؤں میں گونج رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ F-16 طیارے ایک بار پھر سے اڑا دیے گئے ہیں. اور یہ کیا خبر آ رہی ہے؟ جو ڈیفنس اینالسٹ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جو شرارت کی گئی ہے F-16 طیارے وہ اپنی 8 سٹرائکس کرنے کے لیے فضا میں پہنچ چکے ہیں. ہمارے جو ایئر فورس کے جوان ہیں, جو ہمارے پائلٹس ہیں, وہ افغانستان میں بمباری کرنے کے لیے ٹی ٹی پی کے ٹھکانوں کو مؤثر طور پر تباہ و برباد کرنے کے لیے وہ اس وقت فضا میں ہیں اور ایک بہت بڑی 8 سٹرائک کی جائے گی. پاکستان کی طرف سے مؤثر جواب دیا جائے گا اور یہ جواب طالبان کو, نہ صرف طالبان کو ہوگا بلکہ انڈیا کو بھی ہوگا, بھارت کو بھی ہوگا, کیونکہ جب افغانستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کے جو آفیسرز ہیں وہ بھارت میں موجود ہیں
تو پاک فضائیہ کے جو شاہین ہیں وہ متحرک ہو چکے ہیں. افغانستان کی طرف سے انڈیا کے ساتھ ملاقات پر بارڈر پر شرارت کے جواب کے لیے پاک فضائیہ کے شاہین جو ہیں وہ متحرک ہو چکے ہیں اور F-16 کی جو طیارے ہیں ان کی ویڈیوز جو ہیں وہ اس وقت گردش کر رہی ہیں کہ وہ ایئر اسٹرائک کرنے کے لیے تیار ہو گئی ہیں. اب یہ صرف اپڈیٹس ہی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں کہ یہ بارڈر کی صورتحال ہے. بارڈر پر اس طرح کی جھڑپیں جو ہیں وہ جاری ہو چکی ہیں اور پاکستان کو 2 فرنٹ وار کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور اس لمحہ پہ لازمی حلق نے اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.